هنا برادا ساري كادر دامن كشيش هم ترى سبحان مجاز راند بس هم كيس ناسان جدي بو فرمايش استي كوش كرنا بوري كريه تي ان برو فرمايش آنيا يا بوريا كرسا اس تو بعد لاي كتھی كرسا سا پہچانے دی کٹھی ہو گئی سی کیا مضمون مضمون نے تو گرنٹی دے سکنے لیکن لے خراب نہیں گئی سی اسا دی ہن ساری گل ہے مضمون دے پر میں کہاں سنیا تے پھر تھوڑا اللہ دا رہتا ہے گل چلو اپنی مرضی نال اسا سنائی چھوڑتا تو نواز احمد سردار مشہرا تے فرمائش اسامہ رئیس ستی شاہ سلطان اور رئیس احمد ستی عصمت عباسی منی زیشان ستی اسمین عباسی اور شایان ستی آل ستی برادر اور ساڑھا یہ بھائی ساتھ اور ستی صاحب انہیں چار سرکار نے پرنم صاحب نے شیر کسا مبرانی نظر
كون دندار میں جایا تھے کتی سخت اجرات نے جادا کی کہ رائے مولا اور مل گئے زہر بادر دور ہونے جرونا کئی وری شنی جی کو کول دی آ رہے تو نہیں رولا بڑی کم جتنا کچھ سگیا نہ سگی پچھڑیا سا نا کافی ٹائم دینا تکرا کافی ٹائم بعد ملیا تو 73 سواری سدیا کھبیا کیتا تا کونا بڑے ٹائم بعد ملاقات ہوئی تے جان نہ دینا آج رات دی ایسے ماڑے تو بڑے عرصے دی گپ شپ ہے تے خود سو کھروتا میں تاں جتا کری تے گھر پڑیا سی تے گھر جوں ہی گیٹ کھولیا تے گیٹو اندر ہویا نا تے ڈیرے چائی جتی نا لمکائی دینیا تے دھیا چھٹے اللہ تھا پاؤڑی بھی دیسی ਅਈਆ ਪੌੜੀ ਦਾਣਾ ਇਹ ਦੁਈ ਵੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੋ ਇਹ ਕਹ ਮੇਰੇ ਦੋਏ ਗੰਡਾਈ ਨਾ ਜਿੱਲੇ ਤੱਕਿਆ ਸਨ ਬੜਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਨਾਲ ਸੁਲਤਾ ਮੜਾ ਉਹ ਪਿੱਛਾ ਜਿਹੜਾ ਕਰਦਾ ਉਹ ਕੋ ਤਸੱਲੀ ਦੇਣ ਲਾ ਸੰਗੀ ਉਸ ਦੀ ਮਹਿਮਾਨ ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ ਆਫੜਲਾ ਦੋਸਤਾ ਕਾਲੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਹੋ ਐ ਕੀ ਹੋ ਸਕਿਆ ਤੂੰ ਮਾੜੇ ਨਾਲ ਉਹ ਸਾਰਾ ਬਿਹਤਰ ਐ ਉਹ ਕਿਸ ਰਹਿ ਉਸੇ ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਜੁੱਤੀ ਮਾਰੀ ਛੋੜ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਨੂੰ ਤੁਹਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਪਟਰੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਛੋੜੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸੱਲੀ ਹੋਈ ਗਿਆ ਫਿਰ ਦਲੇਰ ਹੋਈ ਗਿਆ ਮੈਂ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਕ ਹੀ ਪਈ ਨਾ ਅਗੂ ਆਣਾ ਸਤੰਦਰ ਜੀ ਆਣਾ ਹਾਂ ਹੋ ਹੀ ਗਿਆ ਨਾ ਇੱਕ ਅਦਾ ਮਾਰੀ ਕਿਤੇ ਮੈਂ ਆਡੀ ਬਸਰਾਬ ਨਹੀਂ ਚਾੜੀ ਉਹ ਤੂੰ ਘਰ ਅੰਦਰ ਹੋਇਆ ਬੈਠੇ ਖਲਦੇ ਤੋਂ ਆਖਣਾ ਮਾੜਾ ਬੜਾ ਪੁਰਾਣਾ ਸੰਗੀ ਆਏ ਤੇ ਪੁਰਾਣੇ ਦੌਰ ਵਿੱਚ ਸੁਗਾਤ ਹੀ ਆਣ ਸੀ ਦੇਸੀ ਕੁੱਕੜ ਜਾਂਦਾ ਪਤਾ ਹੈ ਅਸਾਂ ਬੜੇ ਪਕੜੇ ਇਹ ਕੁੱਕੜ ਖਾਈ ਤੇ ਦੌੜਨੇ ਦੌੜ ਸੁਣ ਕੇ ਛੇੜੇ ਬੈਠੇ ਹੀ ਇਹ ਕੁੱਕੜ ਖਾਣੇ ਨੇ ਵੀ ਬਾਕੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹ ਕੁੱਕੜ ਜਿਹੜਾ ਘੰਟਾ ਲਾਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਵਾਈ ਪੁੱਕਣਾ ਪੈਣਾ ਦਾ ਉਸकी ਖਾਣੇ ਵਾਲੇ ਬਲ ਦੌੜਨੇ ਨੇ ਕੁੱਕੜ ਛੱਕੜ ਫੋੜਿਆ ਸੋ ਦੇਸੀ ਕੁੱਕੜ ਦਾ ਹਲਵਾ ਸ਼ਾਲਾ ਬਣਾਇਆ ਤੰਗਾ ਮਾਂ ਵੀ ਕੋਈ ਅਕਲੇ ਨਾਲ ਵੈ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਦੀ ਆਉਣੀ ਸੀ ਮੈਂ ਚਲੋ ਸਵੇਰੇ ਪਹਿਲੀ ਗੱਡੀ ਕਿਹੜੀ ਜਾਣੀ ਪਰ ਵੇਲੇ ਨਾਲ ਨਿਕਲੀ ਕੇ ਜਾਣੀ ਤੇ ਮੈਂ ਮਾਂ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜਾ ਵੇੜਾ ਬੜੇ 6-7 ਕੁੱਕੜ ਦੇਸੀ ਫਿਰਨੇ ਤੱਕੀ ਵੀ ਦੇ ਦੇ مہمان اور دوے روز بھی ہوتا ہی تریے روز بھی ہوتا ہی وہ بیوی اس نے کوئی پوچھوں لگی ہے کہ دوست تھوڑا کا تو واپس گیا سی صاحب پتہ نہیں کوئی پتہ نہیں بیوی بھی آیا تھے کہہ رہا تھی مرے آسان دیاڑا آتی ہے نہیں گیا کوئی سمجھ نہیں لگ رہی کہ تو جا سی وہ بیوی آنی کا دن کو میں اربا کر رہا تو سانا سنگی آ اس کی نسانے نہ تو کوئی تو سانا رات نہیں ہون لے روٹیاں لائی تندور روٹیاں باہر بیڑے مہمان صاحب بیٹھے کچی تکہ رکھا نے تو گھر لگ اس نے کول بیٹھا بیوی اندرو اکڑی تکہ پھر میں گرا لا سی دیتی ہوئی گئی جو ہی اس مہمان نے لایا گرا منہ بھائی ایک منٹ واسطے چپ ہی ہوئی گیا تو سنگی تک اس نے منہ در بھائی کچھ گوایا کوئی ایکشن نہیں کہ نہ گیا بھائی کیا ایک منٹ کیوں گریا تھا ہم نے دوستا گا سا پا بھی نہیں تھا ایک بہت ہے گا جڑی بھی چیز بگاڑی پتا لگنا کوکڑی پکا وہ بیوی اندر اس کی آواز ماری بلایا سڑا ادھر اندر آ اس کے اندر کے لیے ہیں اس کا کہ ایک پکا سا کہ کتے کے بھائی ارنا وہ پھڑکی بھر کے جائے اس کی سوچ بھی نہیں پئی اس کا کہ تہاڈا تجربہ ناکام رہا تجربہ ہن بھئی کرنا پیسی اگلے روز جڑا اندر پڑیا نا تے مارا دانگا دائی ہے پر بیوی جانا تو کر نہیں جائیے تے او کٹا تو بے بدا کو کوڑ اندر ڈکے بیڑے بھاری نہیں ماری ਤੁਤਰੀਆਂ ਦੇੜਾ ਕਰਨੀ ਕਹੀਏ ਪਈ
اسے آ کراں گا اے جڑا سنڈا بیڑے دے پشکار بیٹھا اے پورا دفعہ ازید میں کچھ کرتا نا تے ڈاوا مارا رسائی اوپر تے بی بی چیف دے تاڑا پایا ہیں تو ساکھا باہر لے دساں نے سنڈا جڑا بیڑے دے پشکار با لیا اتریا جڑا اے پورا دفعہ ازید میں کچھ کرتا نا تو ساکھا پہلے تو نے بھی صاحب دے تے اس کو میں پوچھنا آیا تو اے دھڑے مارے تے چوتھا دھڑا میں مانے جڑا تکیا نو کام بہو رولے تے جنا کو پگی گیا ولكن يجب ان يكون هناك اي شيء تبیبی بولی تانی فلانے نے اپنا تکو نا میں روئی بھی تکو نا جنا بولیا اس نے تکو نے بیت سب ماریا بھی تکو نا جنے ماری مسل بانے چال سا اتر پہ دیا بھی تکو ہی نا میں نا کہیں ماری دور اور رولے اڑے تو کہیں ماری نیڑے آ رہے ہیں تاں رولے پہ گس دے فائز ککر بھی چاہت نہیں سی توڑ ویسے تاں رولے دی آ گئی We'll be right back.
كسر باسي صاحب اور سڑا بھائی توقیر ستی سعودی عرب وچ کیا پذیر حدیب قریشی عاقب ستی اور منظر ستی ڈی جے شاہ جی شیر پولیس رانا چودھری امجد صاحب ترمائی چودھری رمزیب موڑی مرکن لگے انہوں نے مال چاہتا ہے Oh,
يا
ਸਦਕੇ ਨਾਲ ਤਲਬ ਕੁਝ ਦਿਨ ਕੁਝ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਦਿਹਾੜਾ ਸੀ ਜਿਸ ਦਿਨ ਤੂੰ ਰਾਜਾ ਕਮਰ ਇਸਲਾਮ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਗਿਆ ਸੀ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਸ ਦੀ ਜਵਾਰੇ ਰਹਿਮਤ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨਾਇਕ ਫਰਮਾਣ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਪੜਨਾ ਹੋਏ ਉਸਨੇ ਪੜੇ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਔਰ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਉਸ ਪੜੇ ਤੇ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਵੀ ਮੈਂ ਉਸ ਨੂੰ ਪੜਨਾ ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਦਾ ਕਹਿਸਾ ਕਿ ਮੈਂ ਮਰਸਾਂ ਮਰਨਾ ਤਾਰ ਕੇ ਸਿਆ ਬਸ ਜਿਸ ਦਾ ਪਿੱਛਾ ਕੋਈ ਗਿਆ ਰੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰ ਆ ਉਸ ਨਾਲ ਉਹ ਆਣਾ ਸਾ ਭਾਣਾ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਜਨਾਜ਼ਾ ਦੁਨੀਆ ਤੱਕ ਆ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਰਾਜੇ ਕਮਰ ਇਸਲਾਮ ਕੀ ਰੋਈ ਔਰ ਐਸਾ ਇੱਕ ਨਿਆ ਨਾ ਫਨਕਾਰ ਨਾ ਪੈਦਾ ਆਇਆ ਨਾ ਹੋਣ ਲੱਗਾ ਔਰ ਐਸਾ ਸ਼ੇਰਖਾਨ ਵੀ ਅੱਛਾ ਸਾ ਇਨਸਾਨ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਸਾ ਐਸੇ ਲੋਕ ਘੱਟ ਪੈਦਾ ਹੋਣੇ ਔਰ ਕੱਲ ਇਹ ਰੱਬ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਜਿਹੜਾ ਜੰਮਿਆ ਉਸ ਮਰਨਾ ਤੋ ਸਾਈ ਗੁਰ ਵਿਆਦ ਗਿਆਨੀ ਸਾਹਿਬ ਆਣੇ ਕਰਕੇ ਉਹ ਮੈਂ ਤੋਂ ਕਿਸ
سارے انترا دوستوں کا شکریہ بالخصوص جناب سید عماد علی کاظمی جڑے اج دلہے سید وجی الحسن سید عماد علی کاظمی سید ابو الحسن کاظمی سید امیر بخاری صاحب سید رضی الحسن اور سید تقی سید عمران عماد صدی خان راسل خان سید شیر کاظمی سید ابن الحسن کاظمی سید علی کاظمی دون سردار سید شبی الحسن ان افراد اس سارے کا شکریہ اور دور نزدیک کو جتنے برا آئے مرسوس ہیں چاچا جبری ظہور صاحب اسلام آباد کیسر عباس صاحب چاچا خالق صاحب کروڑ دو ابسار ستی اور سارے بھائی آزر نہیں ہو سکے کسی مجبوری نال راجا بنسر باب کروڑ رات دن کرنا کا اور تمام دور نزدیک تو آیا برا شکریہ اسم ستی راجا عبید ستی سید درام قاضمی اور پھر خصوص آئی کے محفل ہیں مہمان خصوصی ساڑھ بھائی شانی مغل صاحب تر بھائی انہوں نے شکریہ تے خان سکندر خان صاحب فیصل محمود میں رہتو اور جتنے پرا دوست آئے وہ سارے نے شکریہ دائم اقبال مردے کلندر سرکار آنے ٹھیک ہے جنہیں پل ہے مان دولت بہنا رشتے دار بھی ہے دائم آخڑا بہت لمبی رہنے رشتے دار بھی بہت سگی دوست بھی بہت محبوب بھی بہت جنہیں پل ہے مال نہ رہے تو نہ رشتے دار نہ سگی تو نہ محبوب محبوب بھی سارے تو پہلے نظر نہیں سگی پھر تھوڑی دیر لائی گا رہے تو دوسرے کے دل ہے میں والی شہزادہ آئی گجرات جایا تو سونی نے عشقہ پیا تو مال بتا جو کچھ تھی آسا شادی جی سارا گمائی بیٹھا بیل آئی گیا تولے کو میں ہر وقت کا دار ہوئی گیا تولے کو میں رہا گیا کہ اپنا قرضہ لانے واسطے کہہ کر اے چاڑو کون تو شہر گجرات نے کلیاں صاحب کر اس طرح تھوڑا قرضہ لے گئے سی تو پہلے سونی نے ہوئی دیدار ہوئے سا لیکن دل ہے گلیاں صاف کرنے ڈوٹی لئی انہیں سونی نہ دیدار بھی نہیں سویا کافی ٹائم گزر گیا ایک دن شہر گجرات نے گلی چاڑی پہ مارنا تو اکو سونی کی اصلیت تک یاد ہے نہیں والی جلے سونی پہ نظر پہی تک فریاد پیش کرنا پہا اس کی تقید ہے تیری سونے مکھڑے Thank you.
لكن يا رب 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 يا رب
فرزه قیامت حضور دا ادارة مدینہ کی کڑا مو دسا کہ تو اڈن واسے کہ اساں کلیا چھوڑیا اسیں سرکار یارا دوستاں نال گفتگو کرن تو بعد اپنے خیمے دا رخ کیتا تے جس وقت خیمے کے پہنچنے تے تکڑے کے خیمے نے دار کہ چھوٹی جی معصوم بچی کھلتی جڑی اپنے بابے دا انتظار بھی کرنی او بچی کیڑی بی بی سکینہ سرکار نے پوچھا کہ اے سکینہ بہت ہی رات گزر گئی تے تھوڑا جا ٹائم رہ گیا تیرے واسطے تیرے بابے حسین نا سینہ ذرا تے تھوڑی جی دیر آرام کری گی کیوں کہ جیڑا آن والا دن میں اپنے صحابہ سمیت شہید ہوئی جیسا تے تو مدینے کی یاد کری کری پیر حسین اے سینہ آج تو بعد صرف آج نہیں رات تو آڑا بابا تو آڑا میں مانا اس تو بعد تو کی سون واسطہ اے سینہ نہیں لبڑ لگا تو مدینے کی یاد کر کر کے پھر روسے وہ چھوٹی جی معصوم بچی جیڑی طرح گئے غلطی ہوئی وہ اپنے بابے کی آنی ہے بابا آج شام نہ ٹائم تھا آج شام نہ ٹائم تھا میرے بابا میں ستی ہوں تھوڑی جی دیر ستی ہوں وہ جڑی تھوڑی جی دیر ستی ہوں اس نے بڑا خطرناک جہاں خواب تکیا خواب کیڑا تکیا اے بابا میں تکیا تو خواب شام نے ٹائم تکیا اس تو بعد میری آنکھیا تو نیتر ختم ہوئی گی جس وقت امام پاک اپنی بچی کی آنے کے سو جا تو بچی بابے نال مخاطب ہوئی تانی مدینے سے ہر چیز لے کر چلی تھی زینب کس پاس ہے جس وقت سفر کرنے ہو اس نے سامان نال پڑھنے ہو لیکن امام پاک مسلم بن نقیل بھائی نے جڑا خط پڑھیا کہ سرکار آ جاؤ تہاڈی بیعت کر سکاں تے سرکار نے تیاریاں کیتیاں مدینے سے ہر چیز لے کر چلی تھی زینب ایک چیز نہیں نکھڑی صرف وہ کہڑی مدینے سے ہر چیز لے کر چلی تھی زینب جب لاشا ابراہیم پہ پہنچی تو کفن یاد آیا کہ کفن نیسا نال کھڑیا بچی اپنے بابے حسین نال مخاطب بانی دانی بابا کیا یا بابا لوگا We'll be right back.
شام ویلے خطرناک ایک تکیا خواب بابا نیندر ختم ہو گئی میری آنکھیاں تو دل سخت بہ گئی اس طرح بابا اے بابا اور بے خواب کیڑا تکیا کہ ایک خون کا دریا وگنا جانا پیا جس نے بھی تسا اور تسا نے اصحاب رنے جانے گئے میں خوبیاں کی تو عجاب تکیا اور خیمیاں کی آگے لگی ہوئی تکی تو کس طرح اے بابا میں خون کا دریا وگنا جانا تکیا پٹھا خون دا اک دریا وگنا اج سر وچ تسی گر دی مایا سے راجے خیر اللہ خیال سرکار نے لکھیا قرآن کی جی نظر کرسا جنات دا ٹھکانا
Here in Pakistan.